بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ایوریون. آئی ہوپ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. آج ہم جا رہے ہیں طائف شہر کی طرف. اور طائف وہ شہر ہے جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملنے کے بعد جب مکہ کے لوگ اسلام قبول نہیں کر رہے تھے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لائے اس امید کے ساتھ کہ شاید طائف کے لوگ اسلام قبول کر لیں, کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن طائف میں گزرا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے بھی کچھ لوگ وہاں پر تھے. لیکن طائف کے لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت زیادہ ظلم کیا. بڑے سرداروں نے تو بات کرنے سے ہی انکار کر دیا, بہت بدتمیزی کی, اور شیطان بچوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیا. یہاں تک کہ انہوں نے پتھر مارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اتنے زخمی ہو گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے, خون بہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نالائن مبارک کے پورے بھیگ گئے. ایسے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور فرمایا کہ آپ حکم دیں تو اس بستی کو پہاڑوں کے بیچ میں تباہ کر دیں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ میں ان کے لیے کیا چاہتا ہوں. تب بھی ان لوگوں کے لیے ہدایت کی دعا مانگی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مایوس ہو کر واپس لوٹ رہے تھے تو مسجد اداس, جو کہ تھوڑا سا پیچھے آ رہے ہیں, دیکھی مسجد اداس کی جگہ پر جو ہے انگور کا باغ تھا, جو کہ جس کے مالک عتبہ اور عتیبہ تھے جو مکہ کے رہنے والے تھے. انہوں نے اپنے غلام کو انگور دے کر بھیجے اور کہا کہ جو ہے یہ آپ کو پیش کریں اور میک شور کریں کہ وہ کھائیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر ان کو تناول فرمایا تو جو غلام تھا وہ حیران ہوا کہ یہ کون سی زبان ہے. اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یہ آپ نے کیا پڑھا ہے, کیونکہ اس سے پہلے ہم نے یہاں کے لوگوں کو کبھی نہیں سنا, اور یہ رحمان اور رحیم کون ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دعوت دی, یہ مسجد ہے مسجد اداس, اور اس کا نام پوچھا تو اس کا نام اداس تھا. اور اس نے اسلام قبول کر لیا اور وہ طائف کا پہلا مسلمان تھا جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر اسلام قبول کر لیا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے سفر طائف کا بہت زیادہ مشکل رہا, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پوری زندگی میں سب سے زیادہ دو مشکل دن تھے, ایک طائف کا دن اور ایک احد کا دن. یہاں پر یہ جو ہے پرانے زمانے کے ہی گھر ہیں, اور یہ والا جو ایک کمرہ سا ہے اس کے اندر لالٹین اور لکڑیوں کی چھت, اور بالکل پرانے زمانے کی جو ہے وہ یاد دلاتا ہے اس جگہ پر پہنچ کر. اور مسجد اداس بھی جو ہے اوبویسلی ماڈرن ٹچ کی ہے ابھی تو, لیکن یہ ہے کہ وہ ساتھ میں گرینری ہے اور وہ اسی زمانے کی جو ہے وہ یاد دلاتا ہے. اس کے علاوہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پتھر سے ٹیک لگا کر بیٹھے تھے سامنے, اور یہ مسجد رسول ہے, پتھروں کی بنی ہوئی پرانے ہی زمانے کی, اور بالکل تھوڑا سا اس کے اندر چینجز ہیں, جیسے چھت اس کی تھوڑی چینج ہے, لیکن باقی جو ہے یہ بالکل اسی زمانے کا ہے. اور یہ وہ پتھر ہے جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خون مبارک لگا ہوا ہے. یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگا کر بیٹھے تھے, اور سوچیں اگر تو یہ واقعی سچ ہے, کیونکہ کچھ لوگوں نے ڈاؤٹ میں ڈال دیا ہمیں کہ اس بات کی کنفرمیشن نہیں ہے کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خون مبارک ہے, لیکن اگر تو یہ ہے تو یہ 1400-1450 سال گزر گئے ہیں اور ابھی تک یہ لگا ہوا ہے, تو سوچیں وہ کس قدر زخمی ہوں گے اور کس قدر تکلیف میں ہوں گے. لیکن پھر بھی انہوں نے کفار کے لیے بد دعا نہیں دی. یہ مسجد کا محراب ہے, اور مسجد کا اندر جو دیواریں ہیں وہ بالکل وہی پرانے زمانے کی ہیں, اور یہاں پہ لگتا ہے کہ آپ اسی اتنی صدیاں پہلے چلے گئے ہیں. صرف تھوڑا سا جو ہے وہ چھت ہے, تھوڑا اے سی وغیرہ, بیکاز یہاں پر کوئی بھی کسی بھی طرح کا گھر ہو اے سی کے بغیر نہیں ہوتا. حالانکہ طائف جو ہے وہ بہت ٹھنڈا شہر ہے, طائف مکہ کی بہ نسبت بہت نارمل ویدر ہوتا ہے, اور گرمی بالکل بھی نہیں تھی, گرینری بھی بہت ہر طرف گرینری ہے. یہ جو ہے نماز کے وضو کی جگہ ہے, یہ بھی اسی مسجد رسول کے ساتھ, وہ جو باؤنڈری ہے یہاں پر وہ پتھر ہے اسی کے ساتھ ہی جگہ ہے, اور یہ سارے پرانے زمانے کے پتھر کی بنے ہوئے ہیں. اب پتہ نہیں اس کے اندر پانی آتا ہے یا نہیں آتا, اب انہوں نے اس کا گیٹ بھی بند کیا ہوا ہے. اچھا, یہ سامنے وہ پتھر ہے جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب پتھر سے ٹیک لگا کر بیٹھے تھے باؤنڈری کے اندر, تو یہ پتھر اوپر سے آ رہا تھا, اور
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر تو اللہ کی مرضی سے آ رہا ہے تو آ جاؤ، اور اگر کفار کی مرضی سے آ رہا ہے تو رک جاؤ، اور یہ پتھر وہیں رک گیا اور تھوڑا سا اٹکا ہوا ہے، اینڈ اسی جگہ پر یہ رکا ہوا ہے 1450 سال، یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہی ہے کہ اتنا بڑا اتنا بھاری پتھر جو ہے وہ اتنے زمانے سے رکا ہوا ہے وہیں پر. باقی یہ سارا جو نقشہ ہے سارا اس طرح کا، وہ سارا اسی زمانے کا بالکل وہ ہے، اور اس کے سامنے گرینری ہے کافی، پودینہ وغیرہ لگا ہوا ہے اس کے اندر، درخت بھی ہیں. پورے مکہ کے اندر کہیں پر بھی گرینری نظر نہیں آتی، لیکن اس ایریا میں جگہ جگہ پر درخت ہیں اور بہت خوبصورت ہے. ہم لوگوں کو جو ہے امبریلا کی بھی ضرورت نہیں پڑی، بیکاز نارمل ٹیمپریچر 35-34 ٹیمپریچر جو کہ بہت ہی نارمل. یہ پودینہ سارا لگا ہوا ہے، گرینری بہت زیادہ ہے، بہت ہی زبردست لگتا ہے دیکھنے کے حساب سے، جو ہے بہت خوبصورت جگہ ہے. پورا طائف شہر جو ہے، کیونکہ طائف آلریڈی اچھا خاصا دور ہو جاتا ہے. اچھا، یہ عبداللہ بن عباس مسجد ہے اور لائبریری بھی ہے ساتھ اس کے، اس کی طرف جاتے ہوئے جو ہے یہ فروٹس کے چھوٹے چھوٹے سٹالز ہیں. عبداللہ بن عباس جو ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کزن تھے، اور ان کے بارے میں مشہور اور بہت ساری کوالٹیز ہوں گی، لیکن یہ کہ وہ بہت زیادہ ذہین تھے، اینڈ آبویسلی وہ جنگوں میں بھی شامل رہے ہوں گے. ایک اور چیز میں بتا دوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو طائف میں تکلیف پہنچی، جس کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ زندگی کا سب سے مشکل دن، ایک وہ اور ایک وحد کا دن تھا، تو اس کا یہ ہوا کہ آپ اللہ تعالیٰ نے اس کا صلہ یہ دیا کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی پورا طائف جو ہے مسلمان ہو گیا. یہ مسجد کا اندرونی حصہ ہے، لیڈیز کا سیکشن ہے، اور جینٹس والا حصہ جو ہے وہ بہت زیادہ خوبصورت ہے. اس کی ویڈیو میرے بھائی کے پاس ہے، انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں جو ہے وہ پوسٹ کریں گے. اور یہاں پر جب جنگ حنین ہوئی تھی، جب طائف فتح کیا گیا، تو یہاں پر 11 اور صحابہ کرام شہید ہوئے، جن کی اس گرل کے باہر جو ہے قبریں ہیں. یہ واپسی میں آتے ہوئے جو ہے الشفا کا ایک ایریا ہے، بہت بڑا ایریا ہے اور بہت خوبصورت ہے. یہاں پر سارا گرینری ہے، اور وزٹ کے حساب سے جو ہے بہت زبردست ہے، ہر طرف گرینری ہے، ہوٹلز بہت ہی خوبصورت ہیں، بنگلوز بہت زبردست سٹائل کے بنے ہوئے. تو یہاں پر ہم لوگ تھوڑی دیر کو رکے تھے، یہ بہت اونچائی پر ہے پہاڑیاں، اور یہاں پہ ہمیں جو ہے وہ بندر بھی نظر آئے. تو یہ خاصا بالکل لاسٹ سے تھوڑا پہلے کا اسٹاپ تھا ہمارا، باقی جو ہے وہ ہم لوگ گاڑی کے اندر سے ہی دیکھ رہے تھے، لیکن بہت زبردست جو ہے اس کا ویو ہے. اس کے بعد آتے ہیں میکات پر، یعنی طائف سے واپس آتے ہوئے میکات ہے، اور جہاں سے بڑا عمرہ کہلاتا ہے. یہاں پہ عمرے کا احرام مردوں نے باندھا، اور لیڈیز نے جو ہے وہ نفل پڑھے عمرے کی نیت کی. اس کا بھی بہت زبردست ارینجمنٹ ہے، بہت کلین ہے، جیسے مدینہ سے آتے ہوئے جو میکات آتا ہے اس طرح کا جو ارینجمنٹ ہے، اس کا بھی بہت زبردست ارینجمنٹ ہے، بہت خوبصورت جگہ ہے. اور اس کے بعد جو ہے الحمدللہ عمرہ کیا، تو اس کی جو ہے وہ ویڈیو، کیونکہ یہ کافی یہ سب پروسیس صبح سے لے کر 4 بج گئے تھے، تو وہ عمرے کی ویڈیو نہیں بنائی، لیکن یہ کہ الحمدللہ طائف کا بہت اچھا سفر رہا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے بہت تکالیف سہی، لیکن اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس کا صلہ یہ دیا کہ آج پھر طائف میں جو ہے وہ مسلمان، پورا طائف مسلمانوں کا ہے، اور الحمدللہ بہت گرینری اور بڑی برکت والی جگہ ہے. تو اللہ پاک ہماری حاضری قبول کرے، اللہ پاک ہمارا عمرہ حج قبول کرے. جس نے دعاؤں کا کہا ہے، ہم نے دعائیں کی ہیں، اللہ پاک سب کے حق میں ہماری دعائیں قبول کرے. اینڈ آپ سب بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک ہماری ساری دعائیں قبول کرے. اینڈ جیسے میں نے آلریڈی بتایا کہ لوگوں نے جو ریکویسٹ کی ہیں، اللہ پاک ان کے حق میں بھی ہماری دعائیں قبول کرے. انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.